आज पार्लियामेंट के लिए एक अच्छा दिन था। ये बात आपने बहुत लोगों से सुनी होगी। पार्लियामेंट के अंदर से मुझे बार बार ये आवाजें आ रही थी। क्या एक पार्लियामेंट का अच्छा दिन उन तमाम स्याह दिनों पर भारी होगा जिसमें इस पार्लियामान ने या अपने आप को इस्तेमाल होने दिया या जाती सियासी मफाद की खातिर इस पार्लियामेंट में पिछले चंद सालों में हमने क्या कुछ नहीं देखा। आज बिलावल साहब ने इस तकरीर शुरू की। उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की। बात जाहिर है, आप जब उनको सुनते हैं तो लगा ऐसे गुफ्तगू अच्छी कर रहे हैं। गो के पिछले 2-3 साल में जो पीपल्स पार्टी का खुद का किरदार जमहूरियत के हवाले से रहा, जिस तरह ये खामोश रहे, आईनी मामलात पर खामोश रहे, उस पर बहुत सवालिया निशान क्या मुलव्वस हैं उसमें वो तमाम लोग, वो तमाम सियासी जमातें जिस जगह आइन को तोड़ा गया, इलेक्शंस हों या दूसरे मामलात हों, उस पर हम जाते हैं। लेकिन उन्होंने सबसे पहले एक बात कही और जो बुनियाद है किसी भी पार्लिमानी जमहूरियत की, बिलावल साहब ने कहा कि इस हाउस को फाल करें फिर मुल्क चलेगा। जनाब स्पीकर, मैं आपसे रिक्वेस्ट कि इस हाउस को पहले फंक्शनल करे फिर हम इस मुल्क को फंक्शनल कर सकें। लेकिन जब तक ये हाउस फंक्शनल नहीं होगा ये मुल्क फंक्शनल नहीं होगा। बिल्कुल दुरुस्त कहा। इस हाउस को फंक्शनल होना होगा। इस हाउस में फैसले होने जरूरी हैं। जब तक ये नहीं होगा ये मुल्क और इसकी जमहूरियत नहीं चल पाएगी। इसी सारी गुफ्तगू पर अयाज सादिक ने चार्टर ऑफ पार्लियामेंट की बात की, जो कि वो भी एक अच्छी गुफ्तगू है, अच्छी बात कि चार्टर ऑफ पार्लियामेंट होना चाहिए। हम भूल जाएं कि माजी में क्या हुआ। हमारी लीडरशिप आपस में बैठे ना बैठे, मगर क्या हम पार्लियामेंटेरियंस पार्लियामेंट की खातिर, बेहतरी की खातिर, क्या हम कोई चार्टर ऑफ पार्लियामेंट नहीं साइन कर सकते? क्या हम लोग बेहतरी की तरफ नहीं जा सकते? हम लोगों के हुकूक की बात करें, हम इशूज की बात करें, जातियात से हम निकल जाएं। बिल्कुल ठीक कहा स्पीकर साहब ने कि हम भूल जाते हैं कि इस पार्लियामेंट में आखिर क्या क्या हुआ है, गुज़श्ता चंद सालों में क्या हुआ है, इस पार्लियामेंट को याद करा देते हैं। एक कानून पास हुआ ये चंद ही दिन पहले, पुरअमन एहतजाज और अमनो आमा का बिल। 7 सितंबर 2024 इस्लामाबाद में जो एहतजाज होगा, अमनो आमा का मामला होगा, उस पर एक बिल मंजूर किया गया था। बिला इजाजत जलसा करने पर 3 साल कैद, दूसरी मर्तबा करने पर 10 साल की कैद की सजा इस कानून के मुताबिक मंजूर की गई, जिसका इतलाक अब हम देख रहे हैं। आज शायद खाकान अब्बासी ने ठीक कहा कि कानून एक सियासी जमात को देखकर बनाया गया है, इसको भुगतेगी सारी बाकी सियासी जमातें भी, वक्त आने दें। ये वेपनाइज कर रहे हैं कानून साजी करके उन कुव्वतों को या उस निजाम को जो जमहूरियत और जमहूरी इक़्तिदार, जिसमें राइट टू असेंबली यानी किसी भी सियासी जमात का एहतजाज का राइट, ये गारंटी है किसी भी हमारे आईन पाकिस्तान में, इसमें ये गारंटी किया गया है। लेकिन ये सिर्फ एहतजाज सियासी जमातें नहीं किया करती। यहां पर बलोच आके एहतजाज करते हैं, स्टूडेंट्स एहतजाज करते हैं, पीडब्ल्यूडी वाले कर रहे थे। क्या आप इन लोगों को एहतजाज करने पर सजाएं देना चाहेंगे? नहीं। लेकिन यह कानून इस असेंबली ने पास किया। 27 अगस्त 2024 को लोकल हुकूमत का बिल पास किया और इसके मंजूर करने के बाद जो 8 अक्टूबर को बल्दियाती इलेक्शन होने थे इस्लामाबाद में, उनको मुलतवी कर दिया गया। यानी कानून साजी करके वो काम जो बुनियादी काम है किसी जमहूरियत का, इस पार्लियामेंट को इस्तेमाल करके ये इलेक्शंस मुलतवी किए गए। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल आपको याद होगा, जुलाई 2024 में भी कुछ चंद महीने पहले आया। उसमें यह तरमीम की गई कि रिटायर्ड जजेस को तैनात किया जाएगा इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में। इसी हुकूमत पीडीएम गवर्नमेंट ने पिछले इलेक्शन से पहले यह तरमीम खुद की थी कि सिर्फ और सिर्फ हाई कोर्ट जजेस ही ट्रिब्यूनल्स को हेड करेंगे। और इसकी वजह यह थी कि तगड़े जज होंगे, फैसले होंगे। कोई यहां तो 5-5 साल ट्रिब्यूनल्स काम करते हैं लेकिन फैसला नहीं आता। फिर क्या हुआ? जब देखा कि अब अपनी जरूरत है तो यह कानून भी पास कर दिया गया, मंजूरी दे दी गई। एक मुमकिना तरमीम जिसकी आप आजकल बहुत गुफ्तगू सुन रहे हैं, वो भी हमारे सामने है। उसमें क्या होगा? उसमें अपनी मर्जी से कुछ एक्सटेंशंस की जा रही हैं। प्लान यही है जिस पर आप बहुत बहस सुन रहे हैं कि नंबर्स पूरे हो गए, नंबर्स पूरे नहीं हुए, लेकिन इसी पार्लियामेंट को इस्तेमाल किया जा रहा अपने सियासी मफाद के लिए। सुप्रीम कोर्ट हो, दूसरे कोर्ट्स हो, उनको कंट्रोल करने के लिए। फिर कहते हैं हम पार्लियामेंट को फाल बनाना चाहते हैं। इसी असेंबली में एमएनएज और बड़े बड़े लीडर्स
الیکشن ہارنے کے باوجود حلف لے کر بیٹھے اور ممبر قومی اسمبلی ہیں. توہین پارلیمنٹ کا ایک قانون چند اور کچھ عرصہ پہلے بنایا گیا اور ٹھیک بنایا گیا. کہا گیا کہ پارلیمنٹ کی توہین کی برداشت نہیں کی جائے گی. کیا ہوا؟ ایک ایس ایچ او آپ کے پارلیمنٹ میں گھس کر آپ کے ایم این ایز کو وہاں سے گرفتار کر کے لے گیا اور پارلیمنٹ تماشا دیکھ رہی ہے. اس کو نہ صرف یہ کہ تماشا دیکھ رہی ہے بلکہ ڈیفینڈ کیا. اسپیکر صاحب نے کہا مجھے نہیں معلوم تھا, تو کل پتا چلا طارق فضل چودھری صاحب نے ہمیں یہاں پہ بیٹھ کے بتایا ان کو انفارم کیا گیا تھا اس بارے میں. کسی ایم این اے کو گرفتار کرنے کے لیے اسپیکر کو انفارم کرنا ہوتا ہے, اس کی کوئی پرمیشن نہیں چاہیے. ایک ایس ایچ او نے اسپیکر سے پوچھا, پرمیشن کی بات نہیں ہے لیکن انہیں انٹیمیٹ کیا گیا. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر کو بتایا گیا اس ایکشن سے پہلے؟ جی, یہ اسلام آباد انتظامیہ کا موقف ہے کہ ہم نے بتایا. جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ انفارم کرنا ضروری ہوتا ہے لیکن پرمیشن ضروری ہوتی ہے. قانون یہ کہتا ہے 106 جو رولز آف پروسیجر ہے. یہی بات آئی جی اسلام آباد نے بھی کہی, سارے پروسیجر رولز یا طریقہ کار فالو کیا گیا اس کو. There are different FIRs which have been registered with the prior اس میں جو آنریبل اسپیکر سے اپروول لی جاتی ہے. جو پروسیجر ہیں نیشنل اسمبلی کی انفارمیشن دینی ہوتی ہے, ان تمام انسٹرکشنز کو فالو کرتے ہوئے کیا ہے. تمام انسٹرکشنز کو فالو کرتے ہوئے کیا, یعنی قانون کسی جگہ نہیں توڑا. یہ آئی جی اسلام آباد بھی کہہ رہے ہیں, چیف وپ بھی مسلم لیگ نون کے کہہ رہے ہیں. یہ ہے ہمارا جو پارلیمنٹ جس کو ہم کہتے ہیں. ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ حکومت پی ڈی ایم کی بنی تھی نیب میں ترمیم کی گئی تھی, یعنی اس پارلیمنٹ کو استعمال کیا گیا تھا. فعال کرنا ضروری ہے لیکن میں نے جیسے کہا کہ پہلے یہ دیکھ لیتے کہ پہلے کیا ہوتا رہا ہے. اسی کو استعمال کر کے ایسے قوانین بنائے گئے جس میں اپنی جان بخشی کرائی گئی. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ایک دن پہلے جس دن ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی, اگلے دن وزیر اعظم بنے اور تمام کیسز ختم ہوئے. کیس قانون بدل دیا گیا, 50 کروڑ سے کم یہ نہیں ہوگا, اور یوں اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو جو شرائط رکھنی چاہیے تھی اس کو قانون کے اندر شامل کیا گیا. یہ ہم بڑا, کیونکہ یہ جو فعال پارلیمنٹ ہے اس کے لیے بڑی ضروری یہ چیزیں ہیں کہ ہم یہ یاد رکھیں کہ اس پارلیمنٹ کو کس طرح استعمال کیا گیا ہے. اسی پارلیمنٹ سے سپریم کورٹ کے خلاف تقریریں بھی کی گئیں, وہ بھی ایک آئینی ادارہ ہے. لیکن کیونکہ آج بھی جیسے میں نے کہا, خالد صاحب نے کھڑے ہو کے اگلے چیف جسٹس کو کہا کہ وہ شاید کسی اور پارٹی کے ساتھ ملے ہوئے ہیں, اور اسی وجہ سے انہوں نے کہا کہ ایک پارٹی انتظار کر رہی ہے. گو کہ جو لوگ جانتے ہیں منصور علی شاہ صاحب کو, ان کی ریپوٹیشن اس قسم کی ہے نہیں, اور بہت سارے جج جن کے اوپر یہ الزامات ہیں وہ بھی اگر آپ ان کی ماضی دیکھیں تو ان کا ماضی بھی بڑا بہتر رہا ہے اور بڑے اینٹی پی ٹی آئی سمجھے جاتے رہے. لیکن یہ صرف اس دور کی بات نہیں ہے. آج پی ٹی آئی والوں نے بھی اس کی حمایت چونکہ کی. آپ کو یاد ہوگا سینٹ سے خفیہ کیمرے نکلے تھے مارچ 2021 میں, سینٹ انتخابات ہوئے تھے, وہ کیمرے لگے ہوئے تھے وہاں پہ جو نکلے. ان کیمروں کی تحقیقات کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی. یہ مسلمان ماسکوکر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے جنہوں نے کیمرے جا کے پکڑے تھے. کل رات کو ہی بات ہو رہی تھی, انہوں نے کہا جی آج تک ایک بھی اجلاس اس کمیٹی کا نہیں ہوا. کہا جاتا تھا اس وقت تحریک انصاف کے دور حکومت میں ایک کرنل صاحب تھے جو پارلیمنٹ کو چلاتے تھے. آپ کو بار بار یہ یاد کرایا جاتا ہے, خالد صاحب اکثر بتاتے ہیں, قانون سازی کروائی کس نے؟ اسٹیبلشمنٹ نے. ان کو بلایا جاتا تھا, بتایا جاتا تھا قانون سازی کرنی ہے, ساروں کو اکٹھا کیا جاتا تھا اور پھر قانون سازی کی جاتی تھی. اعتماد کا ووٹ جب لینا تھا لوگوں کو, پارلیمنٹیرینز کو, عمران خان صاحب کو جب اعتماد کا ووٹ لینا تھا, لاجز میں بند کر کے کنڈیاں لگائی گئی اسٹیبلشمنٹ اور ان کی طرف سے, کیونکہ بندے پورے کر کے دینے تھے. اور تحریک انصاف اس پارلیمنٹ کی آج ہم کیونکہ فعال ہونے کی بات کر رہے ہیں, کتنے آرام سے آپ نے استعفے دے دیے, جو کہ بعد میں آپ کو احساس ہوا کہ آپ نے غلط استعفے دیے. یہ ایک ہماری سیاہ تاریخ ہے اس پارلیمنٹ کی. ہم اس پارلیمنٹ کو استعمال کرتے ہیں, جمہوریت کے نعرے بڑے اچھے ہیں, لیکن اس پارلیمنٹ کو جمہوریت کو آگے بڑھانے کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا, اپنا سیاسی مفاد آگے بڑھانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ایک اور چیز بلاول صاحب نے آج کہی, پھر بحث کی طرف چلتے ہیں. ان کی بالادستی اور جمہوریت کی بڑی بات کی, کیا کہا ذرا سنیں. جس آئین کی وجہ سے یہ ادارہ اور سارا ملک چلتا ہے, اس آئین کا بالادستی کے بغیر نہ یہ ادارہ چل سکے گا, نہ کوئی اور ادارہ چل سکے گا جناب. اس میں اور بالکل ٹھیک کہا, جب تک یہ ملک آئین کے مطابق نہیں چلے گا تب تک یہ ملک نہیں چل سکتا. یہ جیل بیٹھے لوگ بھی آج کل صرف
اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کی بات کرتے تھے. کل تو انہوں نے اس کے اوپر پیچھے ہٹ گئے. جس کا آئین میں جس کا ذکر تک نہیں ہے. کیوں آپ سیاستدان آپس میں نہیں بیٹھ سکتے؟ رولز آف دا گیم طے کریں. لیکن آئین اور جمہوریت کی بات کی بلاول صاحب نے. خاموش رہے جب اس ملک میں مقررہ وقت پر الیکشنز نہیں ہوئے. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے الیکشنز نہیں کیے گئے. ادارے بے توقیر ہوئے. کس طرح اداروں کی بے توقیری کی گئی. انتخابات متنازع بنائے گئے. میڈیا کا گلا گھونٹا گیا. خواتین کے ساتھ اس ملک میں پچھلے 2 سال میں کیا ہوا. پیپلز پارٹی خاموش تماشائی بنی اس ہائیبرڈ نظام کا حصہ رہی ہے. بلاول صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی, لیکن ان کو یہ بات میرا خیال ہے دیکھنی چاہیے کہ سیاست آج نہیں, جو ماضی میں آپ کر کے آئے ہیں وہ بھی بڑی اہمیت اس سب کی بھی ہے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کا میں ذکر پہلے کر چکا ہوں, میرے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ کھوکھر صاحب. بیرسٹر عقیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, بہت شکریہ. مسلم لیگ نون کے ایم این اے. اور مہربان قریشی صاحبہ ہمارے ساتھ لاہور سے موجود ہیں. ان سے بھی جمہوریت کا پوچھیں گے, کیونکہ بڑا ایک انٹرسٹنگ ان کے لیے ایک وہ یہ ہے